آزاداری مقصد نہیں ہے، آزاداری کا ایک مقصد ہے، اس مقصد تک آزاداری ہے۔ اور پہلے بھی کہا تھا کہ آزاداری کا مقصد آپ تک ثواب پہنچانا نہیں ہے، آپ کو کسی مقصد تک پہنچانا ہے، اور آزاداری کے اندر اتنی طاقت موجود ہے۔ آزاداری کا مقصد یوں بھی نہیں کہ صرف نماز پڑھا دو، آزاداری کا جلوس روک کے نماز پڑھا دو، یہ درست ہے، پڑھنا چاہیے۔ ہمارے اس ملک کے اندر جو دین بازوں نے غلط جنگ جاری کر دی ہے، وہ دین کی دین سے جنگ ہے۔ جیسے بٹیر کو بٹیر سے لڑاتے ہیں، اسی طرح بعض ماہرین ایسے ہیں جو دین کو دین سے لڑاتے ہیں۔ یہ بےہودہ کام ہے، غلط کام ہے، آپ اس میں شامل نہ ہو، نہ آزادار نہ نمازی۔ آزاداری اور نماز میں کوئی تضاد نہیں ہے، آزاداری بھی ایک فریضہ ہے، نماز بھی ایک فریضہ ہے۔ سید الشہداء اگر عاشور کے دن جنگ روک کر نماز پڑھتے ہیں تو آپ کو آزاداری روک کر نماز پڑھنے میں کیا مشکل ہے؟ اور سید الشہداء اگر نماز کے عالم میں جہاد کر رہے ہیں تو ان نمازیوں کو آزاداری میں آنے میں کیا مشکل ہے؟ کیوں آزاداری کی جگہ الگ بنا دی ہے، نماز کی جگہ الگ بیرات بنا دی ہے؟ دونوں دین ہیں، دونوں مذہب ہیں، ایک دین کہہ رہا ہے دونوں کام کرو۔ اور اب یہ جنگ مزید بڑھتی جا رہی ہے، یہ آزاداری اور نماز کی جنگ بڑھ کے آگے، خود آزاداری کے بعد چیزوں کی آپس میں جنگ ہو رہی ہے۔ ابھی ماتم الگ ہے، مجلس الگ ہے، ماتمی نے مجلس نہیں سننی، مجلسی نے ماتم نہیں کرنا۔ کیوں کیوں اس طرح سے آگے بڑھا رہے ہیں؟ اس جنگ یا ختم ہونی چاہیے، دین کی دین سے کوئی جنگ نہیں ہے۔ یہ دین بازوں نے بٹیر بازوں کی طرح، کوئی بٹیر باز بن گئے دین باز، انہوں نے آ کر یہ بازی اور یہ جنگ شروع کی ہے۔ تم معاشرے میں بن کر چلو گلاب، ہردائی کا چلن چارو سمت عام ہے، پی رہا ہے ہر بشر ذلتوں کا جام ہے۔ ہردائی کا چلن چارو سمت عام ہے، پی رہا ہے ہر بشر ذلتوں کا جام ہے۔ کھول دو جو بند غیرتوں کی ہے کتاب، علم اور عمل سے کیوں قوم اپنی دور ہے، جس کا رہنما علی جیسا باشعور ہے۔ علم اور عمل سے کیوں قوم اپنی دور ہے، جس کا رہنما علی جیسا باشعور ہے۔ شرم کا مقام دو جواب، انقلاب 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 انقلاب، اے حسینیوں لاؤ انقلاب۔ بغض و کینہ اس قدر دل میں کیوں مکین ہے، خواہشوں کے آگے بھی خم ہر ایک جبین ہے۔ بوزو کی نا اس قدر دل میں کیوں مکین ہے، خواہشوں کے آگے بھی خم ہر ایک جبین ہے۔ مشرکوں میں ہو نہ جائے حشر میں حساب، انقلاب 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 انقلاب، اے حسینیوں لاؤ انقلاب۔ پڑھتے نہیں نماز ہے جنت کی آرزو، ہاں پائے جاتی مرض یہ غفلت کی چار سو۔
پڑھتے نہیں نماز ہے جنت کی آرزو، ہاں پائے جاتی مرض یہ غفلت کی چار سو، ہوتے کہاں ہے ایسے غلامان بوترا، انقلاب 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 انقلاب، اے حسینیو لاؤ انقلاب، اس دل ہوئے ہیں اتنے کے حق بولتے نہیں، مظلوم کی رفا میں بھی لب کھولتے نہیں، بز دل ہوئے ہیں اتنے کے حق بولتے نہیں، مظلوم کی دفاع میں بھی لب کھولتے نہیں، کیوں جی رہے ہیں اوڑ کے ذلت کی یہ نقاب، انقلاب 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 انقلاب، اے حسینیو لاؤ انقلاب، مقصد حیات کا کس طرف ہے یہ سفر، منزل مشا کہاں عقل خود ہے بے خبر، مقصد حیات کا کس طرف ہے یہ سفر، منزل نشاں کہاں عقل خود ہے بے خبر، پی لو وقت ہے ابھی بھی ہوش کا شراب، انقلاب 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 انقلاب، اور چی جگر میں الجھی غم خود کمال ہے، پہنچا قریب مال وہ زہرا کا لال ہے، برچی جگر میں الجھی غم خود کمال ہے، پہنچا قریب لال وہ زہرا کا لال ہے، کیسے کروں بیاں کہ میرا دل ہے خود کبا، انقلاب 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 انقلاب، اے حسینیو لاؤ انقلاب، سرتن سے جدا خاک پہ شودا ہے بے کفن، بے پردہ بھی بیا ہے بندے ہاتھوں میں رسن، سر تن سے جدا خاک پہ شودا ہے بے کفن، بے پردہ بھی بیا ہے بندے ہاتھوں میں رسن، خور ہوتا کیوں نہ دیکھ کے منظر یہ آفتا، انقلاب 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 فرمان مرتضی میں گزارے جو زندگی، حق پر ظہیر اپنی لٹائے جو زندگی، فرمان مرتضی میں گزارے جو زندگی، حق پر ظہیر اپنی لٹائے جو زندگی، دنیا انہی کی ان کا ہی عقبا ہے کامیاب، انقلاب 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 انقلاب، اے حسینیو لاؤ انقلاب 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 انقلاب.